میرے مولا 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 شہر طیبہ کا شہر طیبہ کا شہر طیبہ کا وہ بازار بڑا پیارا ہے شہر طیبہ کا وہ بازار بڑا شہر طیبہ کا شہر طیبہ کا وہ بازار بڑا پیارا ہے ہم غلاموں کا ہم غلاموں کا خریدار بڑا اور بہت پیارا شعر سنیے گا بچپن میں بیداری لے کر کے روز کہتے ہیں مدینے میں اتر کر چلنا روز کہتے ہیں مدینے میں اتر کر شکریہ آپ کی محبتوں کو سلام کافی دیر سے آپ حضرات سن رہے ہیں اور تھک بھی چکے ہیں میں جلدی سے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لاڈلے صحابہ کے دربار میں پہنچتا ہوں ایک عظمت کا نعرہ لگاؤں گا چاہتا یہ ہوں کہ آپ حضرات میرے ساتھ مل کر بولیں گے ہمارا ایمان ہے کہ آقا کے تمام صحابہ زندہ باد تھے زندہ باد ہیں اور زندہ باد رہیں گے انشاءاللہ رہیں گے انشاءاللہ جس کا یہ ایمان ہے جس کا بھی وہ ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا کر محبت سے کہے سبحان اللہ بولیں گے انشاءاللہ پیارے صحابہ زندہ باد بولیں گے انشاءاللہ بولیں گے نا انشاءاللہ آپریٹر صاحب آپ کی جو پہچان ہے وہ دکھنا چاہیے بہت اچھا میں کرتا ہے توجہ رکھے آپ کہ ہے میرا ایمان ہے میرا ایمان ہے میرا ایمان صحابہ زندہ باد ہے میرا ایمان صحابہ جس کا یہ ایمان ہے کہ پیارے آقا کے تمام صحابہ زندہ باد ہیں وہ اپنی زبان کو بھی کھولے اور ہاتھ اٹھا کر محبت سے بولے زندہ باد بولیں گے انشاءاللہ بولے محبت سے ہے میرا ایمان صحابہ زندہ باد اے میرا ایمان زندہ باد شاہد ہے قرآن صحابہ زندہ باد شاہد ہے قرآن صحابہ زندہ باد شاہد ہے قرآن صحابہ زندہ باد ماشاءاللہ بہت خوب آپ بالکل انعام نہ دیں باری صاحب کہہ رہے کہ انعام سے بھی نواز دیں آپ بالکل انعام نہ دیں لیکن آپ ہاتھ اٹھا کر محبت سے بول دیں یہی میرے لیے بہت بڑا انعام ہوگا پوری محبت سے بولیں اے میرا ایمان صحابہ اور محبت سے اے میرا ایمان صحابہ شاہد ہے قرآن صحابہ زندہ باد شاہد ہے قرآن صحابہ زندہ باد ہاں صدیق نبی کا پہلا یار بنا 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 ہاں صدیق نبی کا پہلا یار بنا
بولتے نہیں بولو اللہ کی رحمت آپ کے زبان کے بوسے لگے انشاءاللہ ہاں دبا کر محبت سے بولو بولیں اے میرا ایمان زبا شاہد ہے قرآن زبا شاہد ہے قرآن زبا زندہ با اور پیارے عمر کا نام جہاں پر آ جائے حضرت حیدر فاتح خیبر شیر بدر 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 ارے سہارا کی ہے میں نے جتنا اچھا پڑھ نہیں پایا اس سے کئی گنا زیادہ اچھا آپ نے سنا اللہ آپ کی محبت کو قبول فرمائے چونکہ وقت کم ہے جی آپ بولے بہت اچھا لگا میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ تھوڑا اور بولیں لا الہ اس میں تو بولیں گے نا ہے نا ہو سکتا وہ نعرہ لگانا آپ کو تھوڑا بھاری پڑ رہا تھا لیکن یہ تو کوئی مشکل نہیں ٹھیک ہے نا ہمارا ایمان ہے کہ سپر پاور صرف ایک اللہ ہے کون زور سے بولو کون ہاتھ اٹھا کر کے بولو کون اللہ بولے گا انشاءاللہ میرے ساتھ مل کر بولیں جو صرف ایک خدا سے ڈرنے والے ہیں وہ ہاتھ اٹھا کر پوری محبت سے بولیں گے مطلب پڑھتا ہوں اس کے بعد آپ جڑیں گے توجہ رکھیے گا اپنے دو سے صدا اللہ سارا عالم تیرا ہے یہ عقیدہ میرا ہے سارا
جملہ بندے سنیے گا کہ سب کا آقا سب کا داتا یا اللہ یا اللہ میرا مولا میرا اللہ یا اللہ یا اللہ حاضر تو ہے ناظر تو یا اللہ یا اللہ باطن میں ظاہر تو یا اللہ یا اللہ تو نے سب کو پالا ہے تو سب کا رکھوالا ہے تو نے سب کو پالا ہے تو سب کا رکھوالا ہے تو نے سب کو پالا ہے تو سب کا رکھوالا ہے تیری قدرت والا ہے تیری طاقت والا ہے بہت شکریہ آپ کی محبتوں کو سلام نام اللہ آپ کو سلامت رکھے قبول بس دو منٹ اور مجھے برداشت کر لیں قاری صاحب کا حکم پانچ منٹ لیکن میں جلدی سے اپنی جگہ لے لیتا ہوں ایک مطلع دو شعروں پڑھتا ہوں فیروز فاروز کی فیروز کی توجہ رکھیے گا توجہ نامی رسول پاک تم اٹھایا نہ جائے گا
پاک مٹا